रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर ज़ैनुल्लाह हटक। आज हम बात करेंगे ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1949 के हवाले से। पाकिस्तान की पहली असेंबली जो कि जुलाई 1946 के इंतखाबात के रिजल्ट में वजूद में आई, और जब 3 जून 1947 को गवर्नमेंट ऑफ बरतानिया ने पार्टीशन एक्ट मंजूर किया, तो उसी एक्ट के तहत जो इलाके, जो डिस्ट्रिक्ट्स पाकिस्तान में ज्वाइन होंगे, तो उन डिस्ट्रिक्ट के जो रिप्रेजेंटेटिव है, जो एमएलए हैं, यानी मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, दे विल बी द मेंबर ऑफ पाकिस्तान फर्स्ट नेशनल असेंबली के मेंबर होंगे। इस तरीके से 1947 से लेकर 1954 तक पाकिस्तान की पहली असेंबली रही। इसी पाकिस्तान की पहली असेंबली ने 12 मार्च 1949 को ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पास की। ये रिजोल्यूशन पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान ने असेंबली के सामने पेश की, और इस डॉक्यूमेंट को 12 मार्च 1949 को पास किया गया, जिसको ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहते हैं। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान बुनियादी तौर पर वो फर्स्ट इनिशियल डॉक्यूमेंट है जो पाकिस्तान की तीनों कवानीन या पाकिस्तान के अंदर जो लेजिस्लेशन का प्रोसेस होगा, उसकी जो बुनियाद है, उसकी जो फाउंडेशन है, वो है ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान की जो मेन फीचर्स है, उसमें फर्स्ट ये है कि द सॉवरेनिटी बिलोंग टू अल्लाह। फिर उसके बाद जो है पाकिस्तान के अंदर नो कॉन्स्टिट्यूशन या नो लेजिस्लेशन की फार्मूलेशन होगी जो कि कुरान इन सुन्ना के अगेंस्ट हो। देन द पीपल ऑफ पाकिस्तान की जो पावर है विल बी एक्सरसाइज होगी थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव के जरिए से, उनके नुमाइंद लोगों के जरिए से, यानी पीपल ऑफ पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, और वो रिप्रेजेंटेटिव पीपल ऑफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे, पीपल ऑफ पाकिस्तान की बात आगे पहुंचाएंगे। एंड देन उसके बाद जो है मुल्क में 5 बेसिक प्रिंसिपल जो है वो लाजमी हैं। नंबर फर्स्ट वन, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, principle of equality, principle of freedom, principle of tolerance. These will be the basic principle, ये principle होंगे। And there will be no constitution की formulation होगी, लेकिन ये जो basic principle है, जो basic determination होगी पाकिस्तान की constitution की, पाकिस्तान की legislation की, according to the modern practices of democracy in Islamic, in the light of Islam, इस्लाम के लाइट में। अब इसमें अगर हम बात करते हैं तो देयर विल बी नो कन्फ्यूजन्स। आपकी राइट्स है, रिलीजन है, कल्चर है, एंड ट्रस्ट है। दीज आर द 4 बेसिक थिंग्स हैं जो हर सिटीजन के बुनियादी हुकूक होते हैं। उनकी बुनियादी इंटरेस्ट है, रिलीजन है, कल्चरल है, एंड साथ में उस सब की जो है इनको रेगुलेट करना होता है। तो देयर विल बी नो मैक्सिंग, कोई मैक्सिंग नहीं होनी चाहिए कि ये जी आपके रिलीजियस राइट्स हैं, ये आपके कल्चरल राइट्स हैं, ये आपकी इंटरेस्ट है, और ये जो है आपके राइट्स है बाय द कॉन्स्टिट्यूशन की मदद से, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ स्टेट आपको दे। तो इस तरीके से इन सबको लेकर डोमेन जो है इस्लामिक होना चाहिए, बिकॉज पीपल्स ऑफ पाकिस्तान ने स्ट्रगल की, इनका डिमांड ये था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो देयरफॉर ये जो बुनियादी तौर पर जो बेसिक डॉक्यूमेंट तैयार किया गया था, जो कि एक बेस था, जो कि एक बुनियाद प्रोवाइड किया, तो देयर विल बी नो कॉन्स्टिट्यूशन अगेंस्ट दिस ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अगेंस्ट। पाकिस्तान में किसी किस्म की कोई लेजिस्लेशन नहीं होगी, कोई कानून साजी नहीं होगी। आल कानून साजी जो होगी उसकी जो बुनियाद है, वो बुनियाद, ये बुनियाद पर हम क्या किया, जिस तरीके से हम घर बनाते हैं। अब घर के लिए फर्स्ट चीज़ जो है हमारे पास ज़मीन, टेरिटरी का होना ज़रूरी है। इसलिए मुसलमानों ने जब पाकिस्तान को हासिल किया, एक टेरिटरी को हमने अचीव किया, तो इस टेरिटरी के लिए फिर हमें एक डॉक्यूमेंट, एक खाका, एक स्केच का होना ज़रूरी है। हम जब ज़मीन लेते हैं, चाहे वो 5 केनाल हो, चाहे वो 5 माले हो, उस ज़मीन के लिए हम एक स्केच, एक नक्शा बनाते हैं, एक खाका बनाते हैं। अपनी रिसोर्सेज के लाइट में, हमारे पास जो भी रिसोर्सेज है उनकी लाइट में बनाते हैं कि इसके ऊपर हम घर बनाएंगे, और फिर हम फैमिली मेम्बर्स जो है उनकी जो तवक्कात है, उनकी जो इंस्पायरेशंस हैं, उनकी जो चॉइसेस हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए। तो सिमिलरली जब पाकिस्तान को हमने अचीव किया,
جب 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا تو ہماری فرسٹ جو تھی وہ آئیڈیالوجی آف پاکستان تھی جو کہ ٹو نیشن تھیوری کی بنیاد پر بیسڈ ہے. یعنی ہندو اینڈ مسلم جو ہے دے آر سیپریٹ نیشن ہے ان دا سب کانٹیننٹ. دے ہیو ڈفرینٹ لینگویجز ہے, ڈفرینٹ کلچرز ہے, ڈفرینٹ ویلیوز ہے, ڈفرینٹ ٹریڈیشنس ہے. تو اسی بنیاد پر آبجیکٹو ریزولوشن آف پاکستان کو پاکستان کے فرسٹ اسمبلی میں پیش کیا گیا, جو کہ اکارڈنگ ٹو دا انسپائریشن اینڈ اسپائریشن آف پیپلس کے مطابق قانون سازی ہوگی. اینڈ دیر ول بی نو, اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ یہ جو ہماری بیسک فریڈم ہیں, بیسک ڈیموکریسی ہیں, ٹالرنس ہیں, رائٹس ہیں, ہماری جو انٹرسٹ ہے, ان کی پروٹیکشن ہوگی بائی دا لا آف اسٹیٹ. پھر ہماری جو پاورز ہیں دے ول بی ایکسرسائزڈ بائی آور ریپرزینٹیٹو. Our representative in National Assembly, our representative in Senate of Pakistan, our representative in the Subai Assembly میں جو ہیں they will be, ہم ان کو ٹرسٹ, ہماری مینڈیٹ کے مطابق they will represent, اور ہماری جو ٹرسٹ ہے ان کو وہ ریپرزینٹ کریں گے. اینڈ دین مائنارٹیز جو ہیں اس کنٹری کے اندر they will be free, ان کو فریڈم ہوگی, فریڈم آف کلچر اینڈ فریڈم آف ریلیجن. یہ دو بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں. ون سائڈ پہ ہے ان کی جو کلچر ہے, جو کلچرلی اورینٹیڈ ان کی جو کلچرل پریکٹسز ہے, سیلیبریشنز ہیں, دیر ول بی فریڈم اینڈ دیر ول بی نو ریسٹرکشن ان کے اوپر ہوگی. اور ریلیجیس پریکٹسز کے لیے دے آر گو ٹو ٹیمپل بھی جا سکتے ہیں, چرچ بھی جا سکتے ہیں, اینڈ دیر ول بی نو ریسٹرکشن ان کے اوپر ہوگی. اس لیے پاکستان کو جب ہم نے زمین حاصل کی, زمین کا خطہ حاصل کیا, تو اس کے اوپر ایک نظام بنانے کے لیے ہمارے مائنڈ میں جو فرسٹ پریارٹیز تھی, جو فرسٹ آبجیکٹیوز تھی, ان آبجیکٹیو کو ہم نے آبجیکٹیو ریزولوشن میں ہم نے کلیئرلی ڈسکس کی. اور یہ وہ بیس ہیں جو پاکستان میں قانون سازی, پاکستان میں لیجسلیشن بنیاد جو ہے, اور دیکھ بنیاد جو ہے, اور یہ ڈاکومنٹ ہے جس کو آبجیکٹیو ریزولوشن آف پاکستان کہتے ہیں, جو کہ 12 مارچ 1949 کو پاکستان کی پہلی اسمبلی نے منظور کیا. آلدو کہ جو کانگریسی ممبر تھے, چونکہ پاکستان کی پہلی اسمبلی بنی جو کہ جولائی 1946 انتخابات کی رزلٹ میں, اس میں 69 ممبر تھے. اسمبلی کے بعد 10 ممبرز ہم نے اور بھی ایڈ کر دی تو 79 ممبر بن گئے. تو ان میں سے کانگریس کے بھی تھے, مسلم لیگ کے بھی تھے, چونکہ وہ علاقے جو تقسیم سے پہلے انتخابات تھے, تو ان علاقوں کی جو ریپرزینٹیٹو تھے وہ پاکستان کی فرسٹ اسمبلی کے بھی ریپرزینٹیٹو بن گئے. اس طریقے سے اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو گئی. لبرل کلاس نے اور جو مائنارٹی کلاس نے اس کی آبجیکشن کی کہ اٹس بیسیکلی یہ میکسنگ ہے ریلیجن کا وتھ پالیٹکس, اور اس کی کنسیکوینسز پاکستان کے لیے گڈ نہیں ہوگی. تو وہاں پہ یہ آبجیکشن بھی ہو گئی. ساتھ میں مسلمان جو تھے, شبیر احمد عثمانی جو کہ ایم ایل اے تھے, جو کہ جی او آئی کے ریپرزینٹیٹیو تھے, انہوں نے, اور اس کے علاوہ دیگر جو مسلمانوں کے ریپرزینٹیٹیو تھے, سردار عبدالرب نشتر, سردار اورنگزیب, ان دیگر ریپرزینٹیٹیو نے اس کی مکمل تائید کی, ان کو مکملی فلی اس کو ایکنالج کیا, اور انہوں نے اس کو پاس کیا. کیونکہ لوگوں کی جو انسپائریشنز ہیں, لوگوں نے جو موومنٹ چلائی تھی, لوگوں کا جو بیسک ڈیمانڈ تھا, the demand was a Muslim separate state. تقسیم ہند کا جو مطالبہ تھا وہ بھی تھا فار دا سیپریٹ اسٹیٹ فار دا مسلم کے لیے. تو دیر فور یہ جو آبجیکٹو ریزولوشن آف پاکستان ہے, یہ ہماری قانون کی بنیاد ٹھہری. آج تک پاکستان میں جو 3 قانون بنے, یعنی 56 کا, پھر اس کے بعد 62 کا, اور پھر اس کے بعد 73 کا جو آج موجود ہے, اور 73 کی قانون جو ہے اس میں ابھی تک 34 امینڈمنٹ ہو چکی ہیں, 34 امینڈمنٹ جو ہیں وہ ہو چکی ہیں. چونکہ بیسیکلی ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے نیو جو چیلنجز ہے, نیو فینامیناز جو ہے, اس کے مطابق قانون میں تبدیلی لانا جو ہے اٹس دا ٹاسک آف دا ہمارے پارلیمنٹ کا ہے. 2/3 میجورٹی اگر پارلیمنٹ میں پاس کرے کسی بل کو تو اٹ بیکم اے پارٹ آف دا کانسٹیٹیوشن بنتا ہے, اور اس طرح امینڈمنٹ جو ہے وہ پاسبل ہے. تو ابھی تک 34 امینڈمنٹ جو ہے ہو چکی ہے. لیکن تمام امینڈمنٹ, تمام کانسٹیٹیوشن جو اس کا جو بنیادی فریم ورک ہے, اس کے لیے جو بنیادی اسٹف ہے, اس کے لیے جو بنیادی پیرامیٹر ہے, جو ڈومینس ہیں, ایٹ از وہ کیا ہے, وہ ہے آبجیکٹو ریزولوشن آف پاکستان, جو کہ 1949 میں 12 مارچ کو پاس ہوا, اور اس کے بعد اس کو بنا دیا گیا دا بیسک پارٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کا. کانسٹیٹیوشن کی بنیاد ہے. کانسٹیٹیوشن, کوئی بھی قانون سازی جو ہے, ہم اس کی اگینسٹ, ان کی کنٹرری ملک میں نہیں لا سکتے ہیں, کیونکہ یہ وہ بنیاد ہے, اس نے وہ بنیاد فراہم کر دی ہے.
امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. If you are interested in such videos about current affair, about Pakistan affair, about Pakistan studies, about general knowledge and general knowing, then kindly subscribe my channel. تو چینل کو سبسکرائب کیجئے, شیئر دا ویڈیو ود میگزیمم نمبر آف پیپلز, زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ, تاکہ اس طریقے سے آپ کو میں شارٹلی لیکچر میں انفارمیشن پرووائڈ کروں. تھینک یو. اللہ حافظ.